ملک کے دیگر شہروں کی طرح جہلم میں بھی لاک ڈاؤن جاری ہے، مگر شہری انتظامیہ سے تعاون کرتے دکھائی نہیں دے رہے۔ رپورٹ کریں گے بابر حسین۔ حکومت کی طرف سے اعلان کردہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے جہلم کے شہری لاک ڈاؤن کی پابندی تو کر رہے ہیں، لیکن کچھ شہری جو ہیں بازاروں میں آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے سول ڈیفنس اور پولیس کے اہلکار جو کہ چوک میں مامور ہیں ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ بیماری جان لیوا، اسے بچیں اور خاص فاصلہ رکھیں اور ماسک یوز کریں، لیکن اس کے باوجود کئی لوگ دفعہ 144 کی بھی پابندی نہیں کر رہے اور ڈبل سواری بھی کر رہے ہیں، لیکن پولیس اور سول ڈیفنس کے اہلکار ان کو بار بار منع کر رہے ہیں کہ وہ کورونا وائرس کی وجہ سے اپنے گھروں میں رہیں، لیکن اس کے باوجود کچھ شہری اس کو مذاق سمجھ رہے ہیں اور کورونا وائرس کو ایزی لے رہے ہیں۔ اصل میں بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں انہیں اتنا ادراک ہی نہیں ہے کہ یہ کتنی ڈینجرس ہے۔ جو لوگ گھروں سے باہر نکل رہے ہیں وہ شاید یہاں سے گھوم پھر کے واپس چلے جائیں، لیکن انہیں نہیں پتا کہ وہ موت اپنے ساتھ لے کے جا رہے ہیں جو ان کے بچوں کو بھی ڈیمیج کرے گی۔ ہم ان لوگوں کے لیے کھڑے ہیں، اپنی زندگیاں خطرے میں ڈال کے انہیں روکتے ہیں، انہیں نقاب پہلاتے ہیں، یہ ماسک پہلاتے ہیں، گلوز دیتے ہیں، سینیٹائزر دیتے ہیں، لیکن یہ لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ جو بعض لوگ تو صرف یہ دیکھنے کے لیے باہر نکل رہے ہیں کہ دکانیں بند ہیں یا کھلی ہیں۔ خدا کے لیے ہماری التجا ہے ان سے کہ آپ بچو، ہم تو آپ کے لیے کھڑے ہیں، اللہ ہمارا مددگار ہے، انشاءاللہ بہتری ہوگی، لیکن جو گورنمنٹ کی جو جتنی بھی پابندیاں ہیں وہ آپ کے بھلے کے لیے ہیں، نہ کہ آپ کو تنگ کرنے کے لیے۔ ہر آدمی کو کہا جاتا ہے کہ اس طرح کریں، اس طرح ماسک ڈالیں، یہ کریں، مانتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے آگے، جی گھر پڑا ہوا ہے، یہ پڑا ہوا ہے، وہ پڑا ہوا ہے، تو ہم کیا کریں؟ انتظامیہ کی طرف سے شہریوں کو کہا جا رہا ہے کہ ماسک کو یوز کریں اور سینیٹائزر یوز کریں، لیکن شہری ایسا نہیں کر رہے۔ ان کو سوچنا چاہیے اور اس بیماری کو ایزی نہ لیں۔ کیمرہ مین سنان علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز، جہلم۔